بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین، رحمان الرحیم، مالک یوم الدین، یاک نعبد و یاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا مولتی یا فاطمتو، پاک محمد دی پاک عید نام چایا جاوے، آواز بلند صلوات پڑھنی چاہیے. اللہم صل علی محمد وآلہ. ادرکنی ادرکنی فی سبیل اللہ، اللهم صل على محمد وآل محمد. سارے حضرات اچھی آواز نال صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. حیران تھی گئے ہو، میں تو دعا گنن آیا بابا، مجمع کافی ہے، صلوات بہ ڈھیلی پڑی ہوئی، بابا سے بلند صلوات. اللهم صل علی محمد وآل محمد. غرض مند ہو کے بے غرض دی ذات تے بابا سے بلند صلوات. اللهم صل علی محمد وآل محمد. نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، اللہ اکبر. کافی سارا مجمع ہے، کریم دا سونا نام چاہو، اس علاقے لے آؤں یہ جڑا کریم ہے جڑا رزق دے کے جیت لوے نا میں، یہ جڑا لجپال ہے جے تیکو اور میکو علی جیسا امام عطا کیتے، کریم دا سونا نام جو نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری یا علی علیہ السلام، حسینیت زندہ باد، یزیدیت مردہ باد، اہل بیت دشمن تے لعنت، بے شمار سادات دے دشمن تے لعنت، بے شمار. مولا وسطہ رکھے، صدا خوش رہو، تعارف سو میرا سن چکے ہو، سلطان الذاکرین ایمن بخش بھٹی مرحوم دا میں بیٹا ہوں، وعدہ میرے سائنل یہ میں ضرور آسان، وعدہ وفا ہو گیا، میرے کول اپنا جلسہ ہے، تو جناب جہاں زیارتاں نصیب ہو گیا، دعا کرے نا مولا ترا ٹر آیا منظور کرے. الہی آمین، آمین آکھی بابا، تو تے میں بہو وڈے دربار وچ حاضر ہیں، اللہ جانے ہوں کریم کو کہیں دی آمین پسند ہے، دعا تھوڑی کی تے منگی ایک بہتو دیکھنا پہ گئے ہو، مولا تیرا ٹور آیا منظور کرے. آمین. مولا بانی مجالس دائے، صف ماتم بچھایا، خرچ اخراجات نظر نیاز، میرے عزیزان دی نوکری اور میں حقیر دی نوکری، اللہ پاک اور باہرمی سرکار اپنے دربار منظور فرمائے. الہی آمین.
میرا کریم اللہ تو آمین آخر کی توفیق عطا فرما، خدا تو کو سلامت رکھے، ایک ایسی سلوات پڑھو کہ مجلس جنت بن جائے، اللہم صل علی محمد و آل محمد. ہے اجازت میں نوکری پاک شروع کرا جناب، خدا خوش رکھے، پھر بھی تکلیف کرو، باواز بلند صلوات پڑھ، صلی اللہ. ایک قطع پڑھنا چاہنا جناب دی توجہ دی خاطر، آ لنگر بھی کھا سریکی دی، میری سمجھ آتی پی ہے نا، آ لنگر بھی کھا نیازاں دے خرچ دیکھ، دنیا تے کتنے ثبوت دیندا ودا ہے حسین، بولے سی میں نلو جو کو مانا دے علی پڑھ کے دودھ پلے، جڑا علم دے ہاتھ رکھ کے آیا بیٹھے بھی ذاکر نال نہیں بولنا، اون دے کو تو میری مجال ہے. آ لنگر بھی کھا نیازاں دے خرچ دیکھ، دنیا تے کتنے ثبوت دیندا ودا ہے حسین، مہنگائی بھی عروج تے ہے ول بھی زوار دیکھ، آدم دے کتنے بال پلے دا ودے حسین، سدا جیو حسین. بڑی مہربانی جناب، خدا بسم اللہ، خدا میں نواں نہیں آیا لاہور، تھوڑے کول تقریباً ہو سکتے میں نواں آیا ہوا، میں ٹھوکر نیاس ویگ بڑے محرم پڑ گیا، تو یا علی تو کو سلامت رکھے، مہمان دا کم میں اپنا مہمان ہاں، میں تھوڑا تسا میرے میزبان ہو، اچھے میزبان دا کم ہے مہمان دی حوصلہ افزائی کرنی. قرآن اور حسین کے لفظ چاروں چار ہیں، توجہ ہے جڑے ہاتھ بدھی بیٹھو ہاتھ کھول بو، اتنا ہاتھ بدھے چنگے لگتے نہیں. قرآن اور حسین کے لفظ بابا جی چاروں چار ہیں، قرآن آف دے نون نقطے رے خالی الف خالی، ایک نقطہ نون دا کیا بن گیا قرآن، حسین ہے خالی سین خالی، یہ دے نون نقطے ایک نقطہ نون دا کیا بن گیا حسین، پانچ سال دا حسین ہے، ام ایمن غسل دیتا، ام عتیق تیل لایا، عظمت کبری نے مازا غلب سر دا کاجل پایا، زینب جی مستور باشعور بی بی نے لباس زیب تن فرمایا، پردہ حیبت دستار فضیلت کمر بند محبت، گشتری سلمان دی زیرہ داؤد دی تعویذ زہرا، بول بو بول بو میرے مہمان، تعویذ زہرا، اگے تقدیر پیچھے تحریر، سر تے رحمت دا چھتر، نصرت قدم چوم دیے زمین مد و جزر کو پلین کیتا، امیری دی روتے ہر جوڑ حسین دے سلامت، بن ٹھن کے دہلیز بطول دی حد و طرف اس دے حسین آ کھڑے، سلامت رہو حسین نسد کا. نماز سامنے آئی، واقعہ تو بچے کو یاد، دیکھو میرے نیاز، نماز بسم اللہ سامنے آئی، حسین کن تیاری آئی، پتر بطول لڑے کیا دے نبوی مسجد، نماز دے حسین میرا شان زیادہ، پتر بطول اللہ دیکھ کے نماز فرو ہو کے اصول نہ ٹکر نہ کھا، اللہ سلامت رکھے حسین دا صدقہ، بسم اللہ فرو ہو کے، بسم اللہ یا علی علیہ السلام، فرو ہو کے اصول نال ٹکر نہ کھا، نماز دی حسین میرے دیکھ، میں نماز ہاں، میں نبی ہیں یا گردنا جھکا دیتی ہاں،
میں بستر بیماری تے واجب جڑا گنگا ہے اون دے نال میرا واسطہ نہیں جڑا ذکر علی اج بیٹھے ساہی گھندا بیٹھے زبان ہی رکھ دے تے زبان کو تالا لائی بیٹھے اے جی زبان کو اگے سٹ جڑی ذکر علی اج نہیں بلے گی میرے دیکھی نیاز حسین میں یا علی میں نبیین یا گردنا جھکا دیتیاں میں بستر بیماری تے واجب دریاواں دے لہریں واجب جڑے ویلے میرا وقت آندے تے کو نانے دی جھولی چھوڑنی پوندی پتر بتول دا مسکرا کے دے نماز گل سن تو سفر وچ کسا رہے میں ہر جا پورا سفر وچ کسا رہے میں ہر جا پورا سخی حسین آدے تیرے سجدے کریں دے آلے ہزاراں شیطان بن دے ریٹھم جی دے رو گئی حسین تو سلامت رکھے تیرے سجدے کریں دے آلے ہزاراں شیطان بن دے ریٹھم پتر بدو اللہ دے کیا دے میرے منہ نہ لگی تے جہنم جانا بڑا اوکھا ہے میرے دیکھ میں حسین آہ اللہ تعالیٰ سلام تہیں تارز کر رہے ہیں قرآن اور حسین کے لفظ چاروں چار ہیں دو نقطہ سے خالی اور دو نقطہ دار ہیں ان دونوں مضمونوں میں نون ایک ہے قرآن اور حسین کا مضمون ایک ہے اٹھے ہوئے قصیدے جناب کو سنا اللہم بابا گل سنو کچھی دا بندہ میں جتنی اچھی صلوات پڑھ سو اتنی میں اچھے قصیدے پڑھ سو تلے آرہا قصیدہ ہکو پڑھنا چاہنا اس دے بعد جلی میں صاحب دا حکم ہے وہ میں صاحب پڑھا میں اپنے والد مرحوم سلطان الزاکرین باوے آمن و بھٹی صاحب دے حد دے لکھا ہے قصیدہ میں میں قصیدے آنن حکم ہی میں گڑی دو لتھا دے انہیں کہ بھائی بسم اللہ کر بسم اللہ فریاد دعائیں ہوں میں تو میں قصیدہ پڑھا اپنے والد مرحوم دے حد دے لکھیا قصیدہ بہت بڑا پرانا قصیدہ جناب کے نے دعا گھنن دی خاطر ایک صلوات اونچی آواز نال پڑھو صلی اللہ محمد مالے ہے اجازت میں پڑھا قصیدہ اللہ تو اب آپ اتاری دعا ہوگا
حسین صدقہ بسم اللہ مولا خیر چلے چمبے پہ بیٹھے ہیں یا علی بٹو صاحب جڑا قصیدہ میں شروع کر کھڑا حسین دی قسم اندے بڑے اوکھے موڑ ہیں اندے اوکھے سر ہیں تے وطن لیاؤں تعریف میں تو بڑا سنی بدا خیر سخی دا صدقہ سونے پہ بلیں دیو پڑے ویڑے وسن سہارا میں تے کہ تھکن سا کوئے کافی سہارا دیا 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 سا کوئے سہارا علی دایا سا کوئے کافی سہارا علی دایا سا علی مولا کوئے کافی سہارا علی دایا سا جگہ نیاز حسین بھائی کوئے کافی سہارا علی دایا بسم اللہ خم والے سر بہو جتیا کدو دا شہر میدان خم بسم اللہ زندگی آؤں سوالا کھا جی سوا لکھ نمازی نشان بیمار پونے سوا لکھ روڈ مار گا ٹرگا اللہ دا پاک نبی مسکراؤ گا کھڑا فرمینے بھائی سلمان جی کل ایمان گیڑا کام میں آج مکمل کرنا ہوا ادھورا رہ گئے مار کے کساڈ سلمان دے سونا سیاں
دور تک پہنچ گئے میں ضعیف ہوں میری آواز انہاں تک کیویں پہنچی اللہ دا پاک نبی مسکرا کے کھڑے فرمیندے نے بھائی سلمان گلدستے اذان تے اذان دے اونچی آواز نال بھیا لا خیر میں محمد ہوا کو دعوت دینا جس میں نہ پایا سن تیری آواز ان تک ہوا نے پوچھائی نبیوں کے وعدہ کرے نا گھلن نہ دے سا جناب سلمان گلدستہ اذان تے اذان دیتی ہیا لاؤ خیر العمل بزرگی نہ پڑھتے ہونے جس میں دے پایا قدم رک گئے ایک میں تو دیکھ کیا دن لے جا سنیا تے وے سلمان کھڑا سدے نے نبی آ کیا اسی تائیں سجدے آؤ وال جلوں سرکار پاک محمد مصطفیٰ بھرا علی ذات نپ کے بلند کی تنا بھٹی مرحوم نے قلم جائی خم والے میدان نہیں اندر ہائی کرار کرایا سرور نہیں بھلدا سیکا او یا میں گدے نہیں بھلدا سیکا او یا میں گدے میں دے شان پایا ہٹا دے میرے میں دے شان پایا بند شروع کر اکھ جانے 1600 میل دی تھکی حسین جانے کئی قیمت دی ٹھکران نہیں سکدی تیرا پہلا ویر سوال تے ایک اکبر خائے رات منگی وہاں میں نے جوڑیا کئی قیمت دی ٹھکران نہیں سکدی پہلا ویر سوال تے ایک اکبر خیرات منگی وہاں میں نے اللہ باد پتر سنبھالے پر اتنی مولت دے میں کنواں کر گھنا پگ گئے
ਸੋਹਣੀ ਹੈ ਕੀਤੀ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਮਹਿਮਾਨ ਹਾਂ, ਮਹਿਮਾਨ ਨਵਾਜ਼ ਲੋਕ ਹੋ, ਦੂਰ ਦਾ ਮੁਸਾਫਿਰ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਉਹਦਾ ਮਜ਼ਮੂਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੇ, ਮੈਂ ਕੋਈ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਜਿਹਦੀ ਲਾਸ਼ ਅਤੇ ਬੀਬੀ ਪੱਥਰਾਂ ਦਾ ਮਾਤਮ ਕੀਤਾ। ਅਕਬਰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਸੌਖਾ ਹੈ, ਸੁਣਨਾ ਬਹੁ ਔਖਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਿੰਬਰ ਹੁਸੈਨ ਹੈ, ਕਬਰ ਹੁਸੈਨ ਹੈ, ਅੱਬਾਸ ਦਾ ਅਲਮ ਸਾਹਮਣੇ। ਇਹ ਮਜ਼ਮੂਨ ਦੀ ਸਾਕ ਮਨ ਹੈ, ਬਾਬੇ ਸਿੰਘ ਹੋਰੀ ਕੋ ਮੁਸਾਫਰਾ ਸ਼ਾਮ ਬੀਬੀ ਦੀ ਕਬਰ 'ਤੇ ਮਨ ਹੋਈ ਹੈ। ਇਹ ਭਰਤੀ ਇੱਕ ਜ਼ਾਕਿਰ ਮੈਂ ਉਜੜੀ ਦਾ ਸਦਾਇਆ ਕਰ, ਜਾਂ ਹਰ ਮਜ਼ਮੂਨ ਪੜ੍ਹਿਆ ਕਰ, ਮੇਰਾ ਅਕਬਰ ਨਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਕਰ। ਪੁੱਛਾ ਗਿਆ ਆਕਾਜ਼ਾਦੀ, ਬੜੀ ਕਸਮ 'ਚ ਹੀ ਖੜਾ ਮੈਂ, ਆਕਾਜ਼ਾਦੀ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਸੋਹਣੇ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਮਜ਼ਮੂਨ ਕਿਉਂ ਨਾ ਪੜ੍ਹਾਂ। ਆਵਾਜ਼ ਆਈ, ਭਰਤੀ ਮੈਂ ਬਹੁ ਸਫ਼ਰ ਕਰਕੇ ਆ ਬਹਿੰਦੀ ਹਾਂ, ਕਈ ਕਈ ਮੋਮਿਨ ਤਵੱਜੋ ਨਹੀਂ ਕਰ ਮਾਂਦੇ, ਮੈਂ ਆਲੀਆ ਦਾ ਦਿਲ ਦੁਖਦੇ ਤੇ ਠੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਵਰ ਕੇ ਦੇ ਮੋਮਿਨ ਆ, ਤੈਨੂੰ ਕਿਆ ਪਤਾ ਜੋ ਮੇਰਾ ਅਕਬਰ ਕਿਹੜਾ ਸੋਹਣਾ। ਗੱਡੀ ਤੂੰ ਲੱਥਾਂ ਤੇ ਹੁਕਮ ਹੋਏ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਪੜ੍ਹਨੇ, ਮਗਰ ਤੂੰ ਸੁਣੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਦਾ। ਜਿਲੇ ਤੂੰ ਤਵੱਜੋ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਨਾ, ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਭੇਣ ਦੇ ਮੋਢੇ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਆਦੀ ਆ ਕਲਸੂਮ ਭੇਣ ਵੱਲ ਜੁਲੂ ਰੁਨਾ ਕਰ। ਨੌਕਰ ਦੀ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖੀ, ਇਹ ਹਾਂਝੀ ਨਾ ਪੂੰਝੀ ਕਰ, ਇਹ ਬੜੀ ਕੀਮਤੀ ਹਾਂਝੀ। ਇਹ ਹਾਂਝ ਦਾ ਪਤਾ ਤੇ ਤੂੰ ਕਬਰ 'ਚ ਲੱਗ ਸੀ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਤੇਰੀ ਹਾਂਝ ਹੈ ਨਾ, ਪਾਕ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਪਾਕ ਦੀ ਚਾਦਰ ਤਤਹੀਰ 'ਚ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਕਰੇਂਦੀ, ਅਤੇ ਟੁਰਦੇ ਵੇਲੇ ਆਦੀ ਮੋਮਿਨਾ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨਾਲ ਆਬਾਦ ਹੋਵੇਂ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਤੇਰੀ ਹੰਝ ਹੈ ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਜ਼ਖਮਾਂ ਦਾ ਇਲਾਜ ਹੈ। ਰੁਨਾ ਕਰ ਮਜ਼ਲੂਮ ਹੈ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਗਮ ਵਿੱਚ, ਸੋਹਣੀ ਹੈ ਕੀਤੀ, ਬਹੁ ਸੋਹਣੀ ਹੈ ਕੀਤੀ। ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦੀ ਅੰਮਾ ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵੇ, ਚੜ ਪਏ ਡਾਂਵੀ ਦਾ ਡੀਂ, ਚੰਦ ਬੰਦੇ ਹੈ ਕੀਤੀ, ਚੜ ਪਏ ਮੈਂ ਖੇ ਡਾਂਵੀ ਦਾ ਡੀਂ। ਮੈਂ ਭੁੱਲ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਡਾਂਵੀ ਦਾ ਡੀਂ ਕਰਬਲਾ 'ਚ, ਜਿਵੇਂ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਧੀਏ ਡਿੱਠੇ, ਇਵੇਂ ਕਹੀਂ ਡਿੱਠੇ। ਬਾਬੇ ਅਮੀਰ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਾਹ ਮਰਹੂਮ ਦਾ ਲਫਜ਼ ਯਾਦ ਆ ਗਏ, ਇਹ ਜੁਮਲੇ ਦਾ ਸਵਾਬ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਰੂਹ ਨੂੰ ਪਹੁੰਚੇ। 28 ਰਜਬ ਨੂੰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਪਏ ਹਨ ਬਈ, 28 ਰਜਬ ਸ਼ਬੀਰ ਵਤਨ ਛੋੜੇ, ਕੋਈ ਤਾਰੀਖ ਨਹੀਂ ਦੱਸੇਂਦੀ ਕਿ ਸ਼ਬੀਰ ਰੁਨਾ ਹੋਵੇ। ਰੂਹ ਕੋ ਕਰਬਲਾ, ਕੋਈ ਤਾਰੀਖ ਨਹੀਂ ਦੱਸੇਂਦੀ ਸ਼ਬੀਰ ਰੁਨਾ ਹੋਵੇ। 7 ਦੀ ਰਾਤ ਪਾਣੀ ਬੰਦ, ਕੋਈ ਤਾਰੀਖ ਨਹੀਂ ਦੱਸੇਂਦੀ ਸ਼ਬੀਰ ਰੁਨਾ ਹੋਵੇ। ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਵਾਲਿਓ 8 ਦੀ ਸੁਬਹ ਕੋ ਭੇਣ ਦੇ ਖੇਮੇ ਨਾਲ ਬਹਿ ਕੇ ਸ਼ਬੀਰ ਬੜਾ ਰੁਨੇ। ਵਾਹ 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 ਵਾਹ, ਅਕਬਰ ਦੀ ਅੰਮਾ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਈ, ਸੋਹਣੀ ਹੈ ਕੀ ਦੇਖ ਮੈਂ ਡੋ ਬਾਬਾ ਮੈਨੂੰ ਡਿਫੋ ਨਹੀਂ ਆ ਦੇ ਉਸ 8 ਦੀ ਸੁਬਹ ਕੋ ਭੇਣ ਦੇ ਖੇਮੇ ਨਾਲ ਬਹਿ ਕੇ ਸ਼ਬੀਰ ਬੜਾ ਰੁਨੇ। ਇਹ ਮੰਜ਼ਰ ਕਹਿ ਡਿੱਠੇ ਹੱਬਾ ਜੀ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੀ, ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਪੱਕੀ ਪਿਉ ਜੜਦੀ ਆਦੇ ਤੇਰੇ ਖੇਮੇ ਨਾਲ ਬਹਿ ਕੇ ਹੁਸੈਨ ਰੋਂਦਾ ਵਿੱਚ, ਮੈਂ ਬੱਚੜੇ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਾਂ, ਮੇਰੀ ਸੈਂਡੇ ਕੇ ਦੀ ਅੰਮਾ ਫਿਜ਼ਾ ਲੱਗੀ ਵੰਜ, ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਹੁਸੈਨ ਕੋ ਵੰਜ ਆ ਭੇਣ ਪਈਆ ਦੀ ਰੋ ਨਾ ਖੇਮੇ ਚ ਆ। ਜਨਾਬ ਫਿਜ਼ਾ ਇਤਲਾ ਦਿੱਤੀ ਹੁਸੈਨ ਖੇਮੇ ਚ ਆਇਆ, ਭਰਾ ਦੀ ਪੇਸ਼ਾਨੀ ਚੁੰਮ ਕੇ ਆਦੀ ਕਿਉਂ ਰੋਣੇ, ਅੱਜਣ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਅੱਬਾਸ ਜੀਂਦੇ। ਸ਼ਬੀਰ ਆਦੇ ਅੰਮਾ ਦੀ ਜਈ
جیڑی گل میرے کو روئے امت گڈ سینا یہ دستے کٹھے پہ ہونن بی بی آدی کوئی تیرے مددگار ہے شبیر آدے تیرے بھرا دے خون دے پیاسن بی بی آدی ہونو گل دس جیڑی تے کو گل روئے میرے دیکھی نیاز حسین لفظن دے مجلسی مکمینن اوہ گل دس جیڑی گل تے کو روئے شبیر ٹھڈا صاحب بھر کے دے اما دی جی ہونے ایک دستہ ہے ان دستے دے وچ میرے چن علی اکبر دا قاتل ہے میں ہی نہ پڑھ سا بابا میں نہ کوئی تعاون کرے سا تو میں اکبر پڑھ سا بین دے خیمے نال ڈاہ دی صبح نال بہ کے سوچے دا بیٹھا ہے کئی کو ٹورا عباس کو ٹورا اندے آسرے تے وہی بیٹھے جو کو ٹورن دا ڈاہ نہیں آنا قاسم کو بھیجا بھر جائی اما سے یتیم سمجھا بد شبیر آپ کو آپ آدھے ایک رت آئی بھیڑ سوالن بن کے آئی ہے آج تو سوال ہی بن کے ون بھیڑ دے خیمے دے دروازے تے آ کھڑے اس علاقے والا میرے دیکھو بابا میرے دیکھ بزرگ آندا پہ مکانی ہے میری سین کا تو میرے دیکھ بین دے خیمے دے دروازے تے شبیر آ کھڑے پگ دے پیچ گل چن انما یرید اللہ دی آیت پڑھیے کیوں پڑھیے ای واسطے پڑھیے جن مدینے وسدے ہیں کوئی سائل آویا نا انما یرید اللہ دی آیت پڑھے نا مدینے دے سردار سمجھ میں ہیں کوئی سوالی ہوں عام سوالی نہیں بطول دی جھولی دی رولا کے لے جا کہیں سناتے علی دی اما فضا منہ تو ماتم کر کے دی مر بنی آ فضا اما فضا میں پکی پہ اجڑ دیا لے جا میں سناتی کھڑی ہوں وہاں نے ایک کون سوالی تھی جناب فضا خیمے نے دروازے تے آئی شبیر کو روندہ ڈٹھا جلدی دنال واپس ہو لی دی بطول دی پکی پہ اجڑ دی عام سوال ہی نہیں بھیرا سوال ہی ہے بھٹی مرحوم دا لفظ ہے کرانا اے دی تکھی تے ابال ہی ٹورن والی مستور اس علاقے والے جو کو مسلے تک نو نو باہیاں دائیاں گین کہیں جلے فضا کے نا بھیرا سوال ہی اے دی تکھی ٹوری ہے خیمے دے دروازے تک لڑ چادر دا فضا بڑے دی ہے یہ آباد ہو میری سینڈ دری ہے منظور کر سونی ہے کیتی بسم اللہ ویڑھے اس نے کیوں رونے اما نے یہی کوئی وقت یاد نہیں لینا میری سینڈ ایک کہہ دی گل سن تو علی دا پتر ہے میں علی دی دھیاں میں سمجھی کھڑی ہاں جڑا کچھ تو منگ دیں ماں دے دکھے پاسے نفاس دے ایک گل دا جواب دے جڑا لتا آوی کتنا لی ہیں لہا لفظ ہونا مسائف دے کتنا لی ہیں لہا ہاں میرا امام آدھے ترائے لی ہیں برادی داڑی چمکے دے تیری غربت دی قسم ان آدھے ایک داڑی لہ بیس ساگی شکل نانے محمد دی لیندے ٹھڈا سا بھرے شبیر اس علاقے آئے لوں بی بی آ دیئے ٹھڈا سا کیوں بھرے شبیر آ دے ٹھڈا سا ہی واسطے بھرے لہ تو سونی پئی ہے اندے دیکھانا لی مدینے رہ گئی اللہ تے کو سلامت بی بی آ کے تیرے پہلا سوال داویں دا نہیں ہے تیم منگی اکبر میں کلہ اکبر نہیں دے دی یہ جوڑی نال نے دی اترا دے سر تے ہاتھ رکھ کے کھڑی آ دی اے ہی نہیں میرے چن علی اکبر دے سر دا صدقہ مکانی دا کے نام ماتمی دا کے نام حسین دی تصدیق دا کے نام
میں تیری ہنج پن سا سین کنے پتر سر تے ہاتھ رکھ کے کھڑی آ دی یہ نہیں میرے چانے لیے سر دا صدقہ تو اے بطول دا پتر تے صدقے کو ہاتھ لاونا نہیں بین منت کرے دی ہر لاش چاوی اے جت لہ پو ونے نے کو چاواں نہ ونی مولا زوار بیٹن نوکر ابا بسم اللہ لگ دفعہ مولا زوار بیٹن گواہی دے سو ماں میں نے جاگیر تو کافی دور لتھے پہن بڑی بی بی آدھی یہ نہیں میں نے چاننے لیے اکبر دا سر دا صدقہ تو اے بطول دا پتر تے صدقے کو ہاتھ لاونا نہیں تو بڑا تھکا ہویا ہو سے بین منت کرے دی ہر لاش چاون ونی یہ جت لہ پو ونی انہیں کو چاون نہ ہو اکبر دا صدقہ تیرے جوان جوانیاں مانن سونی ہے کیتی اکبر دے مصائب تے بی بی راضی ہوئی آئی بیٹھی پردے دے اندر تے کو دعا بیٹھی کرے دی تسے پیو نے تسے پتر دے ہاتھ وچ ہاتھ پے بزرگی میں پڑھدے ہوندے ہن ٹبے دی گیڑ دے نال شبیر آ بیٹھے اے پرانی راہ کے لیے ٹبے دی گیڑ نال شبیر آ بیٹھے ہک ایک اکھے کئی کی سیڑھا جاری ہے اکبر ہاتھ بات کہہ رہے ہیں بابا روندا کیوں ہے دشمن پہ دے دی تو بھیڑ تو نہ پوچھ میں ماں تن میں پوچھتا جن مرضیاں دی میں کو توڑ یہ تو بڑے مصائب نہیں ہوندے میرے دیکھی نیاز حسین شبیر دی داڑھی ہنجو نال پس گئی پیشانی چم کہہ دے اکبر تو ہی سچا ہے مگر میری مجبوری ہے اکبر آدھے کی مجبوری ہے میرے امام آدھے اکبر گل سن میں مانگو تو ضعیف ہو گیا تے مانگو تیرا جوان پتر ہو گیا پردیس وچ داڑھی لاندھی پئی ہو گیا تے دی دا پانی بند ہو گیا مارو مار دی آواز پئی آندی ہو گیا دھیاں بھیڑی نوہاں دائیاں نال ہو گئے نا جوان پتر تے کہنے موت دی اجازت منگیا میں تے کہنے پوچھا اکبر موت دو جوان ٹرین دے کی میں اللہ بال رکھی سونی ہے کی دی ہے نہیں رو سکتا ہے چکر ہے تے علی دی دھی را دی میں نے دیکھ نہیں آدھے حسین سونا بیٹھا سن دے اکبر دا صدقہ تو وسدہ رہ میں تیری خوش آمد نہیں کرنا ممبر حسین تے میری عادت نہیں عبادت ہے میں ہر رون والے کو دعا کرے نا میں نے دیکھ نہیں آدھے حسین شبیر آدھے اکبر اج بابا ہو کے پندا اکبر میں جو جھک دو پانیاں پیو دے قدمہ تے ہتھ رکھ کے دے کیوں نمائنہ گال ہی کرے نے تو سردار میں تیرا نوکر کیوں نمائنہ گال ہی کرے نے میں نے امام آدھے اکبر بسم اللہ سیدہ دے پندہ یا گانا اکبر ہوں میں ڈاٹھا غریبا پندہ یا گانا میں حسین دا دلہ دے اوما دے خیمے من جڑی 18 سال سکھ دی رہی اکبر دے بابا تیری تاس دی قسمے رتو کیا اجازتا گھن آیا میرے امام پتر دی داڑی چمی ٹڈا سا بھر کے دے میرا لال او تیرے پالن والی سکی ماں تیری لیلا ہے اکبر پیو دے پیر چمکیا دے ابا میں کوئی رات پتہ لگے یہ 18 سال ہیں یہ جڑی رات گزر گئی رات پتہ لگے مجھے او میری پھوپھی ہے آباد ہو آباد ہو ذاکر گارو بھائی حسین تو سلامت رکھے تو سو ہتھ ہیں سلطان بنے تو ارے نتو سبق میں سو کو سنے رکھنا میرے لکھے نیاز ہے حسین رات پتہ لگے ہے وہ میری پھوپھی سکی ماں میری لیلا ہے حسین پتر دی داڑھی چم کے ہے اکبر کہیں دسی آئی
ਕਹਿ ਦੱਸੀ ਆਈ ਅਕਬਰਾ ਦੇ ਬਾਬਾ ਜਿਹੜੀ ਡਾਹ ਦੀ ਰਾਤ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈ ਚਾਚੇ ਅਬਾਸ ਦਾ ਪਾਰਾ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਦੀਦ ਪਈ ਹੈ ਹਕਲ ਮਾਰੀ ਅਕਬਰ ਮੇਰੇ ਕਰੀਬ ਆ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਕਰੀਬ ਕੀ ਹਾਂ ਚਾਚੇ ਅਬਾਸ ਕੁਰਸੀ ਛੋੜ ਦਿੱਤੀ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹ ਛੋੜੇ ਤੈਂ ਸੁਣ ਛੋੜੇ ਜਿਹੜੇ ਅਕਬਰ ਆਖੇ ਨਾ ਚਾਚੇ ਅਬਾਸ ਕੁਰਸੀ ਛੋੜ ਦਿੱਤੀ ਤੇਰੇ ਨੇ ਰੋਵਣਾ ਨੇ ਅੱਖੀ ਦੀ ਕਸਮ ਬਜ਼ੁਰਗੀ ਨੇ ਪੜਦੇ ਉਹਨਾਂ ਠੱਟਾ ਸਾਹ ਭਰ ਕੇ ਹੁਸੈਨਾ ਦੇ ਹੈ ਅਕਬਰ ਤੇ ਵੱਤ ਇਹ ਵੱਤ ਤਵੱਜੋ ਕਰੀ ਅੱਲਾ ਵਾਸਤੇ ਨਿਆਜ਼ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਬਿਸਮਿਲ ਅਕਬਰ ਵੱਤ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਚਾਚੇ ਦੇ ਅੱਗੋਂ ਹੱਥ ਬੰਨਣ ਮੈਂ ਕਿ ਚਾਚਾ ਚਾਚੇ ਪਿਓਾਂ ਦੀ ਜਾ ਹੁਣ ਨਾਲੇ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਉਸਤਾਦ ਹੈ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਹਾਂ ਮੇਰੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਜੋ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕੁਰਸੀ ਤੇ ਪਾਹਾਂ ਬਾਬਾ ਤੇਰੀ ਗੁਰਬਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਨੌ ਵਾਰੀ ਚਾਚੇ ਮੇਰੀ ਦਾੜ੍ਹੀ ਚੁੰਮੀ ਮੈਂ ਕੋ ਆਦੇ ਅਕਬਰ ਤੇ ਕੋਈ ਵਾਸਤੇ ਕੁਰਸੀ ਨਿਮੀ ਦਿੰਦਾ ਜੋ ਤੂੰ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ ਤੇ ਕੋਈ ਵਾਸਤੇ ਕੁਰਸੀ ਬਿਸਮਿਲਾ ਅੱਲਾ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੀ ਅਕਬਰ ਦਾ ਸਦਕਾ ਤੂੰ ਵਸਦਾ ਰਹੇ ਬਿਸਮਿਲਾ ਅਲੱਗ ਦਫਾ ਅਕਬਰ ਤੇ ਕੋਈ ਵਾਸਤੇ ਕੁਰਸੀ ਨਿਮੀ ਦਿੰਦਾ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਜੋ ਤੂੰ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ ਤੇ ਕੋਈ ਵਾਸਤੇ ਕੁਰਸੀ ਨਿਮੀ ਦਿੰਦਾ ਜੋ ਤੂੰ ਬੀਬੀ ਆਲੀਆ ਦਾ ਪਲੋੜਾ ਹੈ ਬਾਬਾ ਤੇਰੀ ਗੁਰਬਤ ਦੀ ਕਸਮ ਮੇਰੀ ਦਾੜ੍ਹੀ ਚੁੰਮ ਗਿਆ ਦੇ ਤੇ ਕੋਈ ਵਾਸਤੇ ਕੁਰਸੀ ਫੇਰੇ ਨਾ ਤੂੰ ਸਾਗੀ ਸ਼ਕਲ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀਏ ਤੂੰ ਮੁਹੰਮਦ ਬਣ ਕੇ ਕੁਰਸੀ ਤੇ ਬਹਿ ਮੈਂ ਅਲੀ ਬਣ ਕੇ ਅੱਜ ਪਿੰਡਾ ਮੈਂ ਕਿ ਚਾਚਾ ਨਿਮਾਣਿਆ ਗੱਲ ਕਿਉਂ ਕਰਦੇ ਹੁਕਮ ਕਰੋ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਦੇਖ ਕਿਆ ਦੇ ਅਕਬਰ ਮੈਂ ਅਬਾਸ ਦਾ ਦਿਲ ਲਾ ਦੇ ਊ ਮਾਂ ਦੇ ਖੇਮੇ ਮੰਜ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖ ਬਾਬਾ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖ ਨਿਆਜ਼ ਹੁਸੈਨ ਊ ਮਾਂ ਦੇ ਖੇਮੇ ਮੰਜ ਜਿਹੜੀ 18 ਸਾਲ ਸਿੱਖਦੀ ਰਹੀ ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਵੱਤ ਮੈਂ ਕਿ ਚਾਚਾ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਤਾਂ ਹੈ ਬੀਬੀ ਜ਼ੈਨਬ ਆਲੀਆ ਮੇਰੀ ਦਾੜ੍ਹੀ ਚੁੰਮ ਕੇ ਤੇ ਇਹੋ ਤੇ ਕੋ ਦੱਸਿਆ ਕਹੀਂ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਤੇ ਕੋ ਮੈਂ ਦੱਸੇ ਨਾ ਉਹ ਤੇਰੇ ਪਾਲਣ ਵਾਲੀ ਸੱਕੀ ਮਾਂ ਤੇਰੀ ਲੈਲਾ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿ ਹੈ ਚਾਚਾ ਮੈਂ ਕੋ ਜੋ ਮਾਂ ਦੇ ਖੈਮੇ ਭੀਜੇ ਨੇ ਤੇ ਇਹਦੇ ਬਾਅਦ ਦਿਨ ਮੇਰੀ ਫੁੱਫੀ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਦੇ ਮੱਤਾ ਮੇਰੇ ਪਾਲਣ ਵਾਲੀ ਨਾਰਾਜ਼ ਥੀ ਵੇ ਬਾਬਾ ਤੇਰੀ ਤਸ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਮੇਰੀ ਦਾੜ੍ਹੀ ਚੁੰਮ ਗਿਆ ਤੇ ਘਬਰਾ ਨਾ ਤੂੰ ਮਾਂ ਕੋ ਮਿਲਣ ਵਾਂਜ ਉਹਦਾ ਜ਼ਾਮਿਨ ਮੈਂ ਅੱਬਾਸ ਹਾਂ ਸੋਹਣੀ ਹੈ ਕੀਤੀ ਸੋਹਣੀ ਹੈ ਕੀਤੀ ਸੋਹਣੀ ਹੈ ਕੀਤੀ ਉਹਦਾ ਜ਼ਾਮਿਨ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਉਹਦਾ ਜ਼ਾਮਿਨ ਮੈਂ ਅੱਬਾਸ ਹਾਂ ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਵੱਤ ਅਕਬਰ ਦੇ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਚਾਚੇ ਦਾ ਆਖਣ ਮੰਨ ਕੇ ਤੁਰ ਪਿਆ ਮੈਂ ਮਾਂ ਦੇ ਖੈਮੇ ਆਇਆ ਕਿਆ ਹਾਲਤ ਹੈ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਕੁਰਾਨ ਕਰੀਮ ਬੈਠੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਨ ਮੈਂ ਦੂਹੇ ਹੱਥ ਮੱਥੇ ਤੇ ਰੱਖੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅੰਮਾ ਅੰਮਾ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਸਲਾਮ ਹੋਵੀ ਬਾਬਾ 18 ਸਾਲ ਦੇ ਬਾਅਦ ਮਾਂ ਕੋ ਮਾਂ ਛੱਡਿਆ ਹਮ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਮੈਂ ਕੋ ਗੱਲ ਲਾਵੇ ਆ ਮੈਂ ਕੋ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲਾਇਆ ਕੰਡ ਕਰਕੇ ਹੱਥ ਬੱਧ ਕੇ ਦੇ ਅਕਬਰ ਭੁੱਲ ਕੇ ਆਇਆ ਖਣੇ ਮਾਂ ਦਾ ਖੈਮਾ ਪਿੱਛਾ ਹੁਣ ਹੈ ਕੀਤੀ ਹੁਣ ਹੈ ਕੀਤੀ ਅਕਬਰ ਦੀ ਅੰਮਾ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਗਈ ਅਕਬਰ ਦੀ ਅੰਮਾ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਗਈ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਨ ਲੱਗ ਦਫਾ ਆਖਾਂ ਬਾਬਾ ਬੜੇ ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ ਆਦੀ ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖੀ ਨਹੀਂ ਆਦੇ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਾਲਾ ਤੂੰ ਵਸਦਾ ਰਹਿ ਬਾਈ ਮਾਂ ਦਾ ਖੈਮਾ ਪਿੱਛਾ ਨਾ ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਵੱਤ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਮਾਂ ਮੇਰੇ ਕੋ ਅੱਜ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਉਹ ਮੇਰੇ ਪਾਲਣ ਵਾਲੀ ਸੱਕੀ ਮਾਂ ਮੇਰੀ ਤੂੰ ਹੈ ਮੇਰੀ ਦਾੜ੍ਹੀ ਚੁੰਮਕਿਆ ਨੇ ਹੈ ਅਕਬਰ ਕਹਿ ਦੱਸਿਆ ਹੀ ਮੈਂ ਕਿ ਚਾਚੇ ਅਬਾਸ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੈਂ ਅਬਾਸ ਦਾ ਨਾਮ ਚਾਹੇ ਨਾ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਉਹਨੇ ਮੈਂ ਝੋਲੀ ਤਰਾਸ ਕੀਤੀ ਆਸਮਾਨ ਦੇ ਪਾਸੇ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਦੇ ਗਾਜ਼ੀ ਸ਼ਲਾ ਫਜ਼ਲ ਦੀ ਹਯਾਤੀ ਹੋ ਗਈ ਆਖਰੀ ਵਾਰ ਮੇਰੇ ਕੋ ਅਕਬਰ ਤਾਂ ਮਿਲਈ ਮੇਰੇ ਕੋ ਆਦੀ ਅਕਬਰ ਅੰਦਰ ਲੰਘਾ ਮੈਂ ਤੇਰੀਆਂ ਮੰਨਤਾਂ ਮੰਨੀਆਂ ਹੋਇਆ ਕਿ ਕਦਾ ਅਕਬਰ ਮੇਰੇ ਕੋ ਮਾਂ ਸਾਡੇ ਸੀ ਆ ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਵੱਤ ਅਰੇ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਕਰੀਬ ਗਈਆਂ ਅੰਮਾ ਮੇਰੇ ਕੋ ਆਖਿਆ ਅਕਬਰ ਮੈਂ ਝੋਲੀ ਬਣੇ ਨਹੀਂ ਹਾਂ ਆ ਮੇਰੀ ਝੋਲੀ ਹੈ ਸਭ ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਵੱਤ ਅਕਬਰ ਦੇ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅੰਮਾ ਝੋਲੀਆਂ 'ਚ ਬੱਚੇ ਸਮਝਣ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਜਵਾਨ ਪੁੱਤਰ ਹਾਂ ਦਾੜ੍ਹੀ ਲਾਉਂਦੀ ਬਾਬਾ ਤੇਰੀ ਗੁਰਬਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਠੱਡਾ ਸਾਹ ਭਰ ਕੇ ਆਦੀ ਅਕਬਰ ਮੈਦੇ ਕੀਤੇ ਤੂੰ ਅੱਜ ਜੰਮੀ ਬਾਬਾ ਅੰਮਾ ਝੋਲੀ ਬਣਾਈ ਮੈਂ ਝੋਲੀ ਸਰ ਰੱਖਿਆ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਪਿਆ ਅੰਮਾ ਦਾੜ੍ਹੀ ਚੁੰਮ ਸੀ ਮਾਵਾਂ ਚੁੰਮਦੀਆਂ
پیشانی چمسی بابا تیری قسم نہ داڑھی چمیس نہ پیشانی چمیس ٹھڈا سا بھر کے اکبر پندیا پندیا گلا ذرا چھاتی دے بٹن کھو واہ واہ جڑے پے رسو جڑے پے رسو میں چھاتی دے بٹن کھولن اما چم نے تھکدی نہ آئی میں کی اجازت نہیں اکبر 18 پوشاکاں تے میں بنائیں 17 میں بنائیں ایک پوشاک ٹر دے ویلے تیری بیمار بھیڑ دیتی ہے کہ آکھیا جن بابا اکبر کو کھارے تے چڑھاوے نا میری پوشاک اکبر کو پواو بابا تیری قسم تو لگرا بھائی 18 پوشاکاں میں تبدیل کر رہا ہوں جن مرضی آندی میں کو ٹور یہ منظر کہیں ڈٹھے بھائی تو 4 منٹ میں لو دیکھ یہ منظر کہیں ڈٹھے جناب فضا بابے سیوں نہیں پڑھ دی ہونے ان بسم اللہ دا ثواب ہونے فرمائیں دی ہونے نے وہ فضا ہے ان سیدے کو وسدے ڈٹھے اجڑ دے ڈٹھے روندا ڈٹھے علی دی دھی دے قریب آ بیٹھی دی بتول دی پکی پی اجڑ دی آ دیکھ او ٹبے دی گیڑ دے نال آپ ہی روندا بیٹھے تیرے اکبر کو روئے نہ بیٹھے اما فضا لگی من حسین کو منیا بھین پہ یادی کو روا نہ میں ڈاڈھا اوکھا پالے خیمے گھننا کٹھے تیاری کرنے ہیں جن مرضی آدی کو ٹور بس شبیر وقت اجازت نہیں دا خیمے آ کھڑے ساری بیبیاں حالا پایا کوئی آدھی سنج مدینہ کوئی آدھی برباد مدینہ شبیر نے پگ چائی پگ دے پیے چنے شبیر نے پگ بنہاونی شروع کیتی شبیر پگ بنہیں دائے داڑی ہنجو نال شبیر دی پس دی گئی جلے پگ مکمل ہوئی نا شبیر آدھے ساریاں بیبیاں درود پڑھو میں ہک لادہ گھوٹ بنے نا اب آگ ہو ساریاں بیبیاں درود پڑھے شبیر آدھے ہن ہک لادہ کانڈ کر ونجو بی بی کانڈ کیتی امام حسین علیہ السلام رو کے فرمیندن ان للہ جیویں جو 4 سال دی دھی کھڑی اس نا ایویں ائی جیویں جھک دو پانی آندے پیو دے قدم تے اترا کہہ دے انج کیوں نہ رسے دا موت دو پیا بھیجے نا آباد ہوئے آباد ہوئے آباد ہوئے آباد ہوئے آخری دو لفظ سن 18 ودن قبلہ جی 18 ودن بابے سے انہیں پڑھ دے ہونے آن 18 ودے حسین دے علی اکبر ہاں نہ لیں دے ون اکبر 17 ودے کر کھڑے 17 کر کھڑے شبیر آدھے اکبر ون میں تے کو نہ سڑے سکتے ستویں یا اٹھویں قدم دے جن گھوڑا نہ گیا جن مظلوم کربلا دی کمر جھک گئی پگ دے پیچ گلے جا گئے حقل ماریس اکبر رکمن اکبر آدھے بابا ہونے میں نل وعدہ کیتے ہوئے میں تے کو نہ سڑے سا ہون کیوں سڑے آئی شبیر آدھے میں نہیں سڑیا حکم ضعیفہ دے کون ضعیفہ ہے حباشی شاہلہ این ضعیفہ دا حکم ہے تے میں تے کو سجے اکبر این ضعیفہ دی گل سن جو این ضعیفہ دے میرے تے بہو بڑے احسان ہیں قریبا کھڑی اکبر تیرے بابے کو چاہ کے کھڑیں تو کو چاہ کے کھڑیں ٹھیک ہے تو تسا بہو ہیں آج کھڑا من دی اجرت منگ دیا اکبر آدھے ڈاڈی نمائنہ گالی نہ کر حکم کر جناب فضا منہ تو ماتم کر کے دے ٹر تو پائے ہو گھوڑے تو لہیا جے گھوڑے تو نہ لاندا گھوڑے دی زین تو چھکا تھی میں لڑکا نہ آتا چاہیے ذرا خیمے دا منظر دیکھ چوری تو میں نے ہو اس علاقے آلیا ہوں جناب فضا لڑکا نہ آتا چاہیے کیا منظر ہے تیرا رت رونو والا امام ہے سجا ہاتھ باکے تے کھبے ہاتھ چاہ سا ہے
کمر جھکی رو کیا دادے سارے جو چورے میں دو دسو تو صحیح خیمے کی میں لمینن آفرین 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 وسدر ہے بھائی شام دے پن کی میں کرین گھوڑے تے سوار کیتےس میدان تو روانہ کیتےس ایڑو حقل ماری ہے عباس ادب دا سر جھکا کے تے جی مولا سخی فرمائے نا میرے قریبا میں کو ٹبے تے کرسی لا دے کرسی کھڑا پڑتا بابا ادب اجازت نہیں دینا کہ میں کی میں آخا پتر بطور دا مٹی تے بیٹھے ادب اجازت نہیں دینا اسا تے کو سخت روایت سنا سنا اسا تے میں سخت کدا نہیں پڑھیا بابا میں امتی ہاں میں کرسی پڑھتا رہا نا یہ حرامی کرسیاں دے چاہ تے ساڈیا دھیاں بھیڑی مٹیاں تے بہ کے دکھے وین نہ کرے کوئی کرسی نہ ہے ادب اجازت نہیں دیندا سجے ٹبے تے میں کو کرسی لا دے میں نانے دے شکل والے دی جنگ دیندا سجے ٹبے تے ہن شبیر کھبے ٹبے تے عباس بہوں سونا ودا لڑدے حسین دا تسا شے بابے نہیں پڑھ دوں نے علی اکبر دا گھوڑا جناب عباس دے کولو لنگھیا جناب عباس حقل ماری شاباش او میرا تسا شے اکبر دا متھا کوچ تے آ لگا رے کیا دے چاچا ترے ہے میں پڑھ چھوڑے بھائی تے سن چھوڑے ترے دا آواز جیویں غازی سنیے نا ایویں کہیں نہیں سنیا غازی ایویں جیویں بفرا شیر بکھا شیر اپنی ماں اور تے دید رکھ دے براد قدمہ تے رکھ کے دے ماں دے دکھے پاسے دا واسطے جے میں کو لڑاونا نہ ہوئی تے وقت میں کو آندا کیوں ہیں ایو جے جوان تسے مری جن دے ڈا دن میں کو اجازت دے شبیر بھرا دی داڑھی چم کے دے تے جنگ نہیں لڑنی تیرے آسرے تے او ائی بیٹھی ہے جو کو ٹورن دا ڈا نہیں ہے سونی جنگ ودا کرے دے حسین بن نمیر اللہ نے تے لعنت کرے سارے کو بے شمار دیے سی یہ او کتے دا پتر ہے یا حسین دے سونے پتر گھوڑے تو لہے میں تیرے کے نے پوچھنا اللہ واسطے دسا رکاب نہ پیس کوچ نہ پیس نہیں دیکھ کیا دے اکبر تو جنگ ودا کرے نے پیچھا دے ایک تیرے خیمے کو بھا لگ دے حقل ماری ایس بابا مل پیا شبیرا دے من نان د شکلاں مائی آدا پیا یہ رو سکنے دا بابا منت نہیں تیری اپنی عبادت میری اپنی عبادت ایک فقیر ہے بابا سیوری پردے ہوندے ہن فقیر نہ خضر نبیاں سارج کا سمار کیا دا ودا ہے جوان میرے امام دا فقیر تو بھی جوان منے ودا ہے مو تا ماتم کر کیا دے میں نا جدا سونا بہوا صدقے صدقے وزدر آم آئی علی اکبر دا صدقہ اکبر دی اممہ راضی ہوئی سونے میں بیٹے کریں دیو میں نا سونا میں امام فقیر مائک جوان منائی ودا تو میں نشان ملوں فقیر موں تے ماتم کر کے دے پہلی نشانی سمن گھوڑا پتر بطول دا رودا رودا مٹی تے بیٹھے میں امام رو کے دے فقیر اسا دوویں بھیڑ بھی راوے کٹھا سوار کیتے میں نشانی فقیر دے گلابی پاک آسمان دے پاسے منہ کر کے تے میرا اللہ میں تو سفید بدھائی ہے بھائی نشانی فقیر منہ تے ماڈم کر کے آنا ہے کئی میرا اونٹ پہ تے چڑھتا کئی میرا اونٹ پہ تے چڑھتا مدینے والا پاس منہ کر کے تے سورا ٹانگا دا ہاتھ چھوڑ
بھائی نشانی نیاز حسین جوانی نصیب ہو گئی اکبر دا صدقہ بابا بھائی نشانی صدقے تھی فقیر آدھے پردیسی آ جتنی تسہا اتنی سخی بہوا کہ سخی پیو دا پتر جتنی تسا میں اگو والایا میں گے جوان مدینی نے محمد واسطہ ہی چہرہ دکھا صدقے دے چہرے تو نقاب اٹھائے مدینی والا محمد یاد آ گئے شبیروں کا رضا مٹی تے بیٹھے بھٹی مرحوم نے قلم جو شبیر دا اے رسول نہیں وائی قرب دی طرفوں بھیا شکل رسول دی ڈھائیے ایک سال اٹھارہ برکیاں وچ میری پھیر پلے دی حضرت یعنی بابا زمین کے دیکھو زاکر کرنے لے آج فجر تو گھن کی آواز دیگر تائی من چھوک لٹی دی ای رہی ہے اے میں مظلوم دا بچڑا یہ جیکو امت مرے دی مرے دی بھائی ہے میں غریب دا پتری شکل رسول ایک سال اٹھارہ برگیا وچ